अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? अच्छा जी दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान यानी नज़रिया पाकिस्तान क्या है। देखिए, सबसे पहले आइडियोलॉजी की बात करें तो इट इज़ अ सिस्टम ऑफ आइडियाज़, बिलीव्स एंड वैल्यूज़। ये एक सिस्टम होता है आइडियाज़ यानी ख़यालात का, बिलीव्स यानी अकायद का, यानी जो आपके अकीदे होते हैं, आपका जो यकीन होता है, एंड वैल्यूज़ जो आपकी वैल्यूज़ होती हैं, आपके जो तौर तरीके होते हैं। शेयर्ड बाय अ ग्रुप, कम्युनिटी और नेशन। जब कोई एक ग्रुप या कोई कम्युनिटी या नेशन जब एक किस्म के आइडियाज़ को अपनाती है या बिलीव्स को अपनाती है या वैल्यूज़ को अपनाती है, तो हम कहते हैं यार इन लोगों का ये नज़रिया है, ये इनकी आइडियोलॉजी है, ठीक है ना। सो कहने का मतलब है ये जो आइडियोलॉजी होती है ये आपकी ज़िंदगी को तब्दील करती है। आप ज़िंदगी को किस तरह देखते हो, दुनिया को किस तरह देखते हो, और किस तरह अपनी आप ज़िंदगी गुजारते हो, आपके क्या एक्शंस होते हैं, ये सारे के सारे जो है ना ये आइडियोलॉजी के ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है ना। सो जिस तरह का आपका नज़रिया होगा आप उसी तरीके से एक्शन भी करते हो। अब ये जो वर्ड है ये सबसे पहले जनाब एक फ्रेंच फ़िलासफ़र थे, उन्होंने इस्तेमाल किया 1796 के अंदर, ठीक है। और उनके मुताबिक वो ये कहते हैं कि यार इट इज़ अ साइंस ऑफ आइडियाज़, यानी आइडियोलॉजी क्या है? इट इज़ अ साइंस ऑफ आइडियाज़। यानी वो कहते हैं कि आपने ये देखना है, ये जो कोई ख़्याल होता है आपके ज़हन में जो आता है या कोई जो नज़रिया होता है वो किस तरह बनता है, किस तरह ऑर्गेनाइज़ होता है, उसको किस तरह आपने स्टडी करना है, इसको बोलते हैं आइडियोलॉजी। वैसे ये जो वर्ड है ना ये फ्रेंच वर्ड से निकला है आइडियोलॉगी, ठीक है, जो एक्चुअली दो ग्रीक वर्ड से मिल के बना है। उसमें पहला पार्ट है आइडिया यानी नोशन या पैटर्न, और दूसरा है लोगिया, इसका मतलब है द स्टडी। तो वैसे देखा जाए तो इट मीन्स द स्टडी ऑफ आइडियाज़, यानी आपके जो ख्यालात हैं, आपके जो नज़रियात हैं, आपका जो सोचने का अंदाज़ है, किस चीज़ के बारे में आप क्या राय रखते हैं, उसको बोलते हैं आइडियोलॉजी। सो ये आइडियोलॉजी सिर्फ ये नहीं है कि आपके यकीन क्या है, आपके ख्यालात क्या हैं, आप क्या सोचते हैं, नहीं भाई। इसका ये भी मतलब है कि आप उन ख़्यालात के तहत अपनी प्रैक्टिकल ज़िंदगी को किस तरह गुज़ारते हो। क्योंकि ज़ाहिर बात है दोस्तों, कोई भी ज़िंदगी में जो काम किया जाता है, वो उसके पीछे कोई ना कोई फ़िलॉसफ़ी होती है, कोई ना कोई नज़रिया होता है, कोई ना कोई सोच होती है। ठीक है जी? और आइडियोलॉग उस बंदे को कहते हैं जो किसी एक आइडियोलॉजी को यानी कि फ़ॉलो करता है। अच्छा जी, अब इसके एग्जांपल देखें, जैसे इन्वायरमेंटलिज्म, ये भी एक फ़िलॉसफ़ी है। बहुत सारे लोग इस आइडियोलॉजी को फ़ॉलो करते हैं, ख़ुसूसन वो लोग जो इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, जो कहते हैं कि जनाब इन्वायरमेंट में जो भी चीज़ है, अगर कोई चीज़ है उसको आप रिसाइकिल करें, प्लास्टिक का कम इस्तेमाल करें, ठीक है, क्लीन एनर्जी को ज़्यादा सपोर्ट करें, और यानी कि फॉसिल फ्यूल्स वगैरह, क्रूड ऑयल का कम इस्तेमाल करें, बल्कि जो विंड या सोलर एनर्जी है उसका इस्तेमाल करें, और जो है ना वो प्रोटेस्ट करते हैं यानी कि पोल्यूशन के ख़िलाफ़, ठीक है ना। जो क्या कहते हैं, गंदगी होती है उसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाते हैं। सो ये इन लोगों का एक नज़रिया होता है। वो कहते हैं कि यार अगर आपने ज़िंदगी में तरक्की करना है या खुशहाल या अच्छी ज़िंदगी गुज़ारनी है, तो आप जो है ना एनवायरनमेंट को साफ़ रखें। तो ये लोगों का एक नज़रिया है, ये एक आइडियोलॉजी है। इसी तरीके से दोस्तों डेमोक्रेसी भी एक नज़रिया है, एक आइडियोलॉजी है, जिसमें लोग बिलीव करते हैं कि भाई आप जो है ना वोट देते हैं, वोट से फिर कोई बंदा इलेक्ट होता है, वो इलेक्ट होकर आपके ऊपर हुक्मरान होता है, और डेमोक्रेसी में आपको फ्रीडम होती है बोलने की, ठीक है ना, और आप हुकूमत का एहतसाब कर सकते हैं। हुकूमत जो भी होती है वो आपके वोट से बनती है। तो अब ये भी क्या है, ये भी एक आइडियोलॉजी है। इसी तरीके से कुछ लोगों के रिलीजियस जो बिलीव्स होते हैं, मजहबी जो अकायद होते हैं, वो भी एक नज़रिया ही होता है। जैसे अगर कोई शख्स है वो इस्लाम को फॉलो करता है या क्रिश्चियनिटी को फॉलो करता है, तो वो अपनी ज़िंदगी को जो रिलीजियस वैल्यूज़ हैं उसके तहत गुज़ारता है, यानी कि वो किस तरह लोगों की मदद करता है, किस तरह इबादत करता है, किस तरह फास्टिंग करता है, ये सारा कुछ। ठीक है जी? अब हम देखेंगे आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, जिसको बोलते हैं नज़रिया पाकिस्तान। या नज़रिया पाकिस्तान क्या है, यानी पाकिस्तान जो है उसके पीछे क्या फ़लसफ़ा था और क्यों बनाया गया। भाई ये जो पाकिस्तान की जो क्रिएशन थी या पाकिस्तान जो बनाया गया था, उसके पीछे एक फ़िलासफ़ी थी या एक नज़रिया था। वो ये नज़रिया ये था कि यार ये जो मुसलमान है ना, ये एक अलग थलग कौम है, इनकी अपनी एक आइडेंटिटी है, अपना कल्चर है, अपनी सिविलाइजेशन है, इनका अपना एक मज़हब है, और इसीलिए फिर इनके क्योंकि वो एक अलग कौम है हर लिहाज से, तो इनको एक अलग होमलैंड चाहिए, इनको एक अलग जगह चाहिए जहाँ पे ये अपनी ज़िंदगी अपनी वैल्यूज़ के हिसाब से गुजार सकें। अब इस नज़रिया पाकिस्तान के क्या पिलर्स हैं? सबसे पहले पिलर है टू नेशन थ्योरी। क्या कहती है? ये कहती है हिंदूज़ और मुसलमान जो है ना वो डिफरेंट कौम है, ठीक है। हालांकि वो सदियों से आपस में मिल के रह रहे हैं, लेकिन वैसे ये ना फ़िलासफ़ी मज़हब के हिसाब से, सोशल कस्टम के हिसाब से, लिटरेचर के हिसाब से ये बिल्कुल अलग अलग हैं, ठीक है। सो मुसलमान अगर अपने कल्चर, पॉलिटिकल और रिलीजियस राइट्स को
اپنے حقوق کو، اپنی سیاست کو، اپنے مذہب کو، اپنی سوشل لائف کو، اپنی ایجوکیشن کو، اپنی ویلیوز کو اگر وہ پروٹیکٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ ان کو ایک الگ یعنی کہ ملک چاہیے، ٹھیک ہے۔ اور مسلمان یونائٹڈ انڈیا کے اندر ایز اے مائنورٹی کے تحت اگر رہیں گے اور ہندوز کی میجارٹی ہوگی تو آگے چل کے ان کی جو آئیڈینٹی ہے اس کا بھی ایشو ہو جائے گا اور آئیڈینٹی کرائسس شروع ہو جائے گا، اور مسلمانوں کی جو اپنی شناخت ہے، ان کی جو اپنی ویلیوز ہیں وہ شاید ختم ہو جائیں۔ یہ کہا جاتا ہے نظر پاکستان کے حوالے سے۔ اچھا جی، دوسرا ہے اسلامک وے آف لائف۔ جو پرائمری آبجیکٹیو ہے نا اس نظریہ پاکستان کا، وہ یہ ہے کہ صرف ہمیں زمین نہیں چاہیے بھائی، ایک الگ ملک نہیں چاہیے، بلکہ ہمیں ایک ایسی جگہ چاہیے یا لیبارٹری چاہیے جہاں پہ ہم جو اسلام کے پرنسپلز ہیں اس کا ہم اس کے اوپر پریکٹس کر سکیں، ٹھیک ہے۔ جیسے سوشل جسٹس کا کانسیپٹ ہے اسلام میں، ایکویلٹی کا ہے، برادرہڈ بھائی چارے کا جو کانسیپٹ ہے اس کو ہم پریکٹس کر سکیں، یعنی پریکٹیکلی اسلامک ویلیوز کو ہم امپلیمنٹ کر سکیں۔ اور دوسرا جو ساورنٹی ہے وہ اللہ کو بلانگ کرتی ہے، یعنی حاکمیت یا جو حکم چلے گا وہ اللہ کا چلے گا، اور جو اسٹیٹ ہے نا وہ قرآنک پرنسپل کے تحت چلے گی، یعنی جو ملک بنایا جائے گا جس میں مسلمان رہیں گے وہ قرآن کے جو اصول ہیں اس کے تحت ہی اس کے اندر حکومت کی جائے گی۔ اس کے علاوہ تیسری چیز ہے کلچرل اینڈ لنگوسٹک آئیڈینٹی، کہ بھائی جان جو سب کانٹیننٹ کے مسلمان ہیں نا انہوں نے محسوس کیا کہ بھائی ہمارا جو ہے نا کلچر ہیریٹیج ڈفرینٹ ہے، ہم اردو لینگویج زیادہ یوز کرتے ہیں، پرشین اور عربک انفلوئنس ہے، تو ان کو ڈر تھا کہ یار ہماری یہ جو چیز ہے نا کہیں خطرے میں نہ پڑ جائے، کیونکہ ہندو جو ہے نا میجورٹی میں زیادہ ہے، تو کہیں ہماری یہ جو یونیک آئیڈینٹی ہے یہ ختم نہ ہو جائے، ٹھیک ہے جی۔ تو اب یہ جو نظریہ پاکستان ہے اس کے حوالے سے علامہ اقبال صاحب نے بھی کچھ باتیں کی، انہوں نے اپنا ایک ویژن دیا 1930 کے اندر الہ آباد کے اندر جو انہوں نے تقریر کی، تو انہوں نے کہا تھا کہ بھائی جان کہ جو نارتھ ویسٹ مسلم میجورٹی پروونسز ہیں، یعنی وہ صوبے جہاں پہ مسلمان میجورٹی میں، وہ مل کے ایک اسٹیٹ بنائیں، یعنی ایک ملک بنائیں، ٹھیک ہے۔ اور اسی طریقے سے قائد اعظم محمد علی جناح جو نظریہ پاکستان کے آرکیٹیکٹ تھے، جنہوں نے نظریہ پاکستان کو پریکٹیکلی کر کے دکھایا، ٹھیک ہے نا۔ وہ ایک نظریہ جو تھا نا اس کو پریکٹس میں یا اس کو جو پولیٹیکل ریئلٹی اگر کسی نے بنایا تو وہ قائد اعظم صاحب تھے۔ تو انہوں نے بھی 1940 کے اندر لاہور کے اندر یہ جملہ کہا تھا کہ بھائی مسلمان جو ہے نا وہ ہر لحاظ سے ایک الگ قوم ہے، ٹھیک ہے نا۔ سو اس کے لیے ان کے لیے ایک الگ ملک ہونا چاہیے، ان کے لیے الگ ایک زمین ہونی چاہیے، ان کے لیے الگ ایک ریاست ہونی چاہیے۔ اب ہم دیکھیں گے ٹو نیشن تھیوری۔ ٹو نیشن تھیوری، سب سے پہلے نیشن کیا ہوتی ہے؟ نیشن کیا ہوتا ہے کہ جب یار ایسے لوگوں کا گروپ جن کی کامن لینگویج ہو، ایک جیسی لینگویج ہو یا ایک جیسا مذہب ہو یا وہ ایک ہی نسل کے ہوں یا ایک ہی ان کا کلچر ہو، تو ہم کہتے ہیں یار یہ بندہ یہ ایک قوم ہے، یہ ایک یعنی کہ ٹھیک ہے نا یہ ایک نیشن ہے، ٹھیک ہے۔ سو ٹو نیشن تھیوری یہ کہتی ہے کہ مسلمان اور ہندوز جو سب کانٹیننٹ میں یہ الگ الگ قومیں ہیں، ان کا صرف مذہبی ڈفرینس نہیں ہے بلکہ ان کا کلچر، پولیٹیکل اینڈ اکنامک اینڈ سوشل چیزیں بھی ڈفرینٹ رکھتی ہیں۔ تو اسی لیے جناب یہ جو ٹو نیشن تھیوری ہے وہ آگے چل کے پارٹیشن آف انڈیا کا سبب بنی اور دو انڈیپینڈنٹ اسٹیٹ یا دو نئے ملک وجود میں آئے، ایک پاکستان جہاں پہ مسلمان میجورٹی میں ہیں اور دوسرا انڈیا بھارت جہاں پہ ہندو میجورٹی میں ہیں۔ اچھا، اب اس کے بھی 4 پلر ہیں۔ سب سے پہلے ہے کلچرل اینڈ ریلیجیس ڈسٹنکشن۔ دیکھیں جو یورپ کا جو نیشنلزم ہے نا وہ زیادہ تر لینگویج اور جیوگرافی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، یعنی کہ لینگویج کے حساب سے کہا جاتا ہے کہ یار یہ ایک الگ نیشن ہے یا علاقے کے حساب سے۔ لیکن اسلام کے اندر جو یہاں پہ جو نیشن کا کانسیپٹ تھا سب کانٹیننٹ میں، صرف لینگویج یا جیوگرافی نہیں بلکہ مذہب کی بنیاد پہ بھی قوم، یعنی کہ انہوں نے یہ کہا ہمارے بڑوں نے کہ بھائی جو مسلمان ہے وہ ایک الگ قوم ہے، چاہے پھر مسلمان وہ جو ہے پنجابی ہے، سندھی ہے، بلوچ ہے، پٹھان ہے، بنگالی ہے، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، بس آپ الگ قوم ہیں، آپ کسی بھی علاقے میں رہتے ہیں لیکن آپ الگ قوم ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسرا یہ کہ مسلمانوں کے جو ڈائٹری لاز ہیں، جو کھانے پینے کے جو چیزیں ہیں وہ ڈیفرنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ ان کے میرج کے جو کسٹمز ہیں اور انہیریٹنس کے جو معاملات ہیں وہ بالکل فنڈامنٹلی الگ ہے ہندو سے، اور مسلم زیادہ تر پرشین، عربک اور سینٹرل ایشین انفلوئنس کو زیادہ دیکھتے ہیں، جبکہ ہندوز جو ہے سنسکرت اور ویدک ٹریڈیشن کو زیادہ فالو کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہے دا کوسچن آف ساورنٹی۔ اب یہ تھیوری یہ کہتی ہے ٹو نیشن تھیوری کہ یار جو مسلمان ہیں نا وہ ساورنٹی آف اللہ میں بلیو کرتے ہیں، یعنی کہ وہ حاکمیت اللہ کی ہونی چاہیے اس میں بلیو کرتے ہیں، جبکہ ویسٹرن یا ڈیموکریٹک جو ماڈل ہے اس میں، اور خصوصاً اس کے اندر ہندوز لیڈر بھی آتے ہیں، وہ ساورنٹی آف پیپل میں بلیو کرتے ہیں، یعنی کہ حاکمیت کس کی ہونی چاہیے، الٹیمیٹ جو اتھارٹی ہو وہ کس کے پاس ہونی چاہیے، عوام کے پاس ہونی چاہیے۔ یہ کون سا کانسیپٹ ہے؟ یہ ہے یورپ کا، اور بہت سارے ہندو لیڈرز بھی اسی کو فالو کرتے ہیں۔ سو اگر یونائٹڈ انڈیا میں اس اصول کو اگر فالو کیا جائے ساورنٹی آف دا پیپل، تو اس میں میجورٹی کس کی ہے؟
ہندوز کی ہے تو ظاہری بات ہے پھر مسلمان تو نظر انداز ہو جائیں گے، مسلمان تو مائنورٹی میں ہے۔ تو اس لیے مسلمانوں نے کہا کہ بھائی جان ہمارے ہاں کانسیپٹ ہے ساورنٹی آف اللہ، ٹھیک ہے، سو اس لیے ہمیں الگ ملک چاہیے۔ اگر ساورنٹی آف پیپل کو فالو کریں گے تو میجارٹی میں آپ لوگ ہیں، تو ہمیشہ آپ کی ہی سیاست ہوگی، آپ ہی لوگ حکومت بنائیں گے، آپ ہی لوگوں کی باتیں سنی جائیں گی، آپ کے ہی قوانین، ہم نظر انداز ہو جائیں گے اور شاید ہمیں دیوار سے لگا دیا جائے۔ اس کے بعد ہے اکنامک ڈسپیرٹی۔ دیکھیں جی 20ویں صدی تک جو ہے نا مسلمانوں نے محسوس کیا کہ بھئی ہمیں سول سروس کے اندر جاب نہیں دی جاتی، سرکاری نوکریاں نہیں دی جاتی، ایجوکیشن میں ہم پیچھے ہیں، ٹریڈ کاروبار میں پیچھے ہیں، پولیٹیکل جو پلیٹ فارم ہے وہاں پہ بھی ہم کمزور ہیں۔ تو بھائی وہ چاہ رہے تھے کہ ہمیں ایک الگ ٹیریٹری دی جائے، ہمیں ایک الگ علاقہ دیا جائے جہاں پہ ساری چیزیں ہمارے کنٹرول میں ہیں، جہاں پہ ہم معاشی طور پہ کاروبار بھی کر سکیں آزادی سے، جہاں پہ ہم سول سروسز کا حصہ بھی بنیں، ٹریڈ بھی کر سکیں۔ تو کیونکہ وہ یعنی کہ معاشی طور پہ بھی مسلمان کمزور تھے، اور اگر وہ ہندوز کے ساتھ رہیں گے جن کی میجارٹی ہے تو مسلمان کبھی بھی ترقی نہیں کر سکیں گے۔ اچھا جی، اس کے بعد ہے لینگویج، دا اردو ہندو کنٹروورسی۔ یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے دوستوں، جو ایکچولی ٹو نیشن تھیوری کا جو اسٹارٹنگ پوائنٹ بھی یہی ہے جب اردو اور ہندو کے اوپر جھگڑا ہوا، کیونکہ جو یونائٹڈ پروونسز ہیں نا وہاں پہ اردو کو آفیشیل لینگویج بنانے کی باتیں ہو رہی تھی، تو جو ہندوز تھے خصوصاً جو ایکسٹریمسٹ تھے انہوں نے احتجاج کیا، انہوں نے کہا بھائی یہ کیا وہ کیا، یہ تو اردو تو مسلمانوں کی لینگویج ہے۔ حالانکہ ایسی بات نہیں ہے، اردو بہت سارے جو ہندو لوگ بھی بولتے تھے، بڑی کامن تھی، لیکن انہوں نے خیر یہ ایک تحریک چلائی تو وہاں پہ اردو اور ہندو لینگویج جو ہے نا وہ مطلب ایک ایک پوائنٹ ایک یعنی کہ ایک جھگڑا شروع ہو گیا، یعنی کہ یہ کہنے لگا جو بھائی مسلمان ہیں وہ اردو میں بات کرتے ہیں، جو ہندوز ہیں وہ ہندی میں بات کرتے ہیں، مطلب اس طرح کی باتیں ہونے لگیں۔ حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں، بہت سارے مسلمان ہندی میں بھی بات کرتے تھے، اردو میں بھی کرتے تھے، لیکن خیر یہ جھگڑا ہو گیا۔ تو اس وقت جو سر سید احمد خان تھے نا انہوں نے ریئلائز کیا کہ بھائی جان یہ تو دو کمیونٹیز ہیں، یہ آپس میں تو رہ ہی نہیں سکیں گے، یعنی کہ اس بات پہ ان کا یہ جھگڑا شروع ہو گیا ہے تو بہتر ہے کہ بھائی یہ الگ الگ ہو جائیں۔ اچھا جی، اب ہم دیکھیں گے کہ پاکستان جو بنا اس کا مقصد کیا تھا، ان کے آبجیکٹیوز کیا تھے۔ سب سے پہلے ریلیجیس ایمز اینڈ آبجیکٹیو، دیکھیں جی سب سے پہلے تو ہمیں ایک ایسا ملک چاہیے تھا جہاں پہ ساورنٹی کس کی ہو، اللہ المائٹی ہو، تو اس لیے ہمیں ایک ملک چاہیے تو ہم نے ملک بنایا۔ اور دوسرا ہمیں ایک ایسی انوائرمنٹ چاہیے جہاں پہ مسلمان آزادی سے اپنے اسلام کے اوپر عمل کر سکیں، اپنی سیپریٹ جو ریلیجیس آئیڈینٹی ہے اس کو ریوائیو کر سکیں اور اسلامک ٹیچنگ کے تحت اپنی زندگی گزار سکیں، اور اس کے علاوہ اسلام کے جو ویلیوز ہیں، کلچر ہے، آئیڈیالوجی ہے، اس کو پروموٹ کر سکیں، اسلام کی تبلیغ کر سکیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد ہے پولیٹیکل ایمز اینڈ آبجیکٹیو۔ دیکھیں سب سے پہلے کہ جب ہندو میجارٹی کے اندر مسلمان رہیں گے نا تو ظاہری بات ہے ان کو سیاست میں اتنی اپرچونیٹیز نہیں ملیں گی کیونکہ ہندوز میجارٹی میں ہوں گے، تو اسی لیے بھائی مسلمانوں کو ایک ایسی جگہ چاہیے جہاں پہ وہ میجارٹی میں ہوں، جہاں پہ وہ ان کے پاس سیلف ڈٹرمنیشن کا رائٹ ہو، وہ پولیٹیکل انڈیپینڈنس ہوں، وہ فری سے اپنی جو ہے نا اپنی سیاست کر سکیں، اپنے حقوق کے لیے بات کر سکیں، تو اسی لیے ان کے پاس ایک ساورن ہوم لینڈ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اور جہاں پہ وہ اسلامک ڈیموکریسی کے تحت اپنا ملک چلائیں جس میں جسٹس، ایکوالٹی اور کنسلٹیشن کا کانسیپٹ موجود ہو۔ سو مسلمان اپنے پولیٹیکل رائٹس کو سیف گارڈ کرنے کے لیے، اپنے انٹرسٹ اور ریپریزنٹیشن کے لیے انہوں نے ایک نیا ملک بنایا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد اکنامک ایمز اینڈ آبجیکٹیوز کیا تھے؟ دیکھیں جی جب مسلمان میجارٹی مائنورٹی میں رہ رہے تھے سب یونائٹڈ انڈیا کے اندر، تو ظاہری بات ہے وہ اتنے خوشحال نہیں تھے، معاشی طور پہ بھی یعنی پیچھے تھے، اور ہر کاروبار اور ہر فیلڈ میں جو ہندوز میجارٹی میں تھے ان کی مناپلی تھی، تو اس کو توڑنے کے لیے ایک چیز چاہیے تھی کہ بھائی ہمیں ایک ایسا ملک ہو جہاں پہ ہم اپنے اسلامک پرنسپل کے تحت اپنی جو اکنامک لائف ہے، معیشت ہے، کاروبار کر سکیں، جس میں پروہیبیشن آف ربا ہو، یعنی کہ سود کے اوپر پابندی ہو، سوشل ویلفیئر کا کانسیپٹ ہو، اور جو ریسورسز کی جو ڈسٹریبیوشن ہو وہ بالکل برابری ہو، ٹھیک ہے، برادر ہوڈ ہو۔ سو اکنامک سیلف ریلائنس کے لیے ہمیں ایک نیا ملک چاہیے تھا، سو اسی لیے ہم نے پاکستان بنایا، یہ بھی اس کا ایک مقصد ہے۔ اس کے بعد ہے سوشل اینڈ کلچر ایمز اینڈ آبجیکٹیو۔ دیکھیں جی مسلمانوں کا اپنا کلچر تھا، اپنی لینگویج اردو، ٹریڈیشن، ایجوکیشن، سو جو ہندو سوسائٹی سے بالکل ڈفرینٹ تھے، سو اس کو بھی جناب جو ہے محفوظ کرنے کے لیے ہم نے یہ ملک بنایا، یہ ہمارا ایک مقصد تھا، تاکہ جو کمیونل ٹینشنز تھیں، جو خوف تھا ہندو میجارٹی سیٹ اپ کا، وہ ہم اس سے نکل آتے باہر، اور آزادی سے اپنے اسلامک سوشل جسٹس کے اوپر اپنی یعنی کہ سوسائٹی بناتے جہاں پہ ایکوالٹی آف مین کائنڈ ہو، جہاں پہ پیسفل کو ایگزسٹ ہو، یعنی کہ سب لوگ جو ہے نا پیار محبت کے ساتھ رہ سکیں۔
अच्छा जी, अब कायदे आज़म साहब और आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान के बारे में बात करेंगे। देखें, कायदे आज़म साहब को ना ग्रेट लीडर इसलिए कहा जाता है क्योंकि इन्होंने जो नज़रिया पाकिस्तान है उसको प्रैक्टिकली करके दिखाया, यानी उसको उन्होंने यानी कि एक हकीकी जो है ना वो यानी हकीकत में तब्दील किया, ठीक है। अब कायदे आज़म ने साहब ने क्या किया कि वो जो नज़रिया पाकिस्तान है उसको उसके लिए एक प्रैक्टिकल पॉलिटिकल प्लान बनाया, मुस्लिम लीग को ऑर्गेनाइज़ किया, मोटिवेट किया, लोगों की सपोर्ट हासिल की, ब्रिटिश और कांग्रेस और इंडियन लीडर्स के साथ बात की, मुज़ाकरात किए, उनको टेबल पे बिठाया और आज़ादी हासिल की। दूसरा, लाहौर रेज़ोल्यूशन 1940 के अंदर आप देखें उन्होंने बड़े वाज़ेह अल्फ़ाज़ों में कहा कि भाई हिंदू और मुसलमान अलग-अलग कौम है, तो इसलिए भाई मुसलमानों के लिए अलग एक मुल्क होना चाहिए। इसके अलावा उन्होंने ये भी बात की, जो इस्लाम को वो कम्प्रिहेंसिव कोड समझते थे। वो कहते हैं कि देखें जी, जो नज़रिया पाकिस्तान है ना, आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान, वो सिर्फ़ एक रिलीजियस मूवमेंट नहीं है, बल्कि ये तो एक स्ट्रगल है मॉडर्न स्टेट के लिए, जो इस्लामिक प्रिंसिपल के ऊपर बनाई जाएगी। ठीक है? और वो कुरान के बारे में अक्सर कहते थे भाई ये जनरल कोड है मुसलमानों के लिए, अगर मुसलमान अपने सोशल, पॉलिटिकल और इकोनॉमिक लाइफ में तरक्की चाहते हैं तो वो इस कुरान शरीफ को फॉलो करें। दूसरा, वो कहते थे कि जनाब एक सॉवरेन इस्लामिक स्टेट होगी जहाँ पे मुसलमान इस्लामिक प्रिंसिपल के तहत अपनी ज़िंदगी आज़ादी से गुजारेंगे, और बल्कि ये कहते थे भाई इस्लाम जो है वो एक डायनामिक फोर्स है जो मुसलमानों को यूनाइट करती है। दूसरा, इन्होंने क्या किया कि ऑल इंडिया मुस्लिम लीग को लीड किया, ठीक है, और पार्टी को बड़े मुश्किल हालात से निकाला, मुश्किल नेगोशिएशन की, पॉलिटिकल चैलेंजेस आए, कॉन्स्टिट्यूशनल चैलेंजेस आए, उन सारों को फेस किया और आखिरकार अपनी हिकमत से, अपनी सियासत से, अपनी पॉलिटिकल विजडम से, पॉलिटिकल स्ट्रगल से उन्होंने 1947 के अंदर पाकिस्तान बनाया। अच्छा जी, इसके अलावा फिर जब पाकिस्तान बन गया तो उसके लिए फिर एक कॉन्सेप्ट था कि भई हम एक मॉडर्न डेमोक्रेटिक स्टेट बनाएँगे, जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाएगा, लोग इलेक्टेड होंगे, असेंबली में आएँगे, अवाम वोट देगी, वो असेंबली बनाएँगे, ठीक है? लोगों के सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स होंगे, एक सारे सिटीज़न्स बराबर होंगे और सबको मज़हब के ऊपर फ्रीडम होगी, यानी जो माइनॉरिटीज़ जो होंगे ना पाकिस्तान में, उनको यानी मज़हब पे अमल करने की आज़ादी होगी, ठीक है? तो हम ऐसी एक मुल्क बनाएँगे जो होगा मॉडर्न डेमोक्रेटिक आइडियाज़, लेकिन साथ में इस्लामिक प्रिंसिपल भी जो है ना उसके साथ कंबाइन कर देंगे। दूसरा, वो ये कहते थे कि भाईजान हम पाकिस्तान हम सिर्फ इसलिए नहीं बना रहे कि हमें एक ज़मीन चाहिए, बल्कि हम तो चाहते हैं कि हमारी जो इस्लाम की जो तालीमात हैं उनको प्रैक्टिकली करके दिखाना है। दूसरा, प्रोटेक्शन ऑफ मुस्लिम कल्चर। कायद-ए-आज़म कहते थे भाई पाकिस्तान जो है ना वो मुसलमानों को इस चीज़ की आज़ादी देगा कि वो अपने कल्चर को फ्लरिश कर सकें, उसको प्रमोट कर सकें, उसको मज़ीद बढ़ा सकें। और इसके अलावा आखिर में उन्होंने कहा कि देखें जी, मैं किसी सिंधी, बलोची, पंजाब, बंगाली को नहीं देखता, बल्कि मैं तो समझता हूँ हम सब जो है ना मुसलमान हैं। तो उन्होंने कहा जी हमारा जो सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट है ना वो मुसलमान होना है। हमने ये नहीं देखना कि आप सिंधी हैं, आप पंजाब बलोच हैं, आप पंजाबी हैं, ये नहीं देखना। सो स्ट्रॉन्ग पॉइंट हमारा क्या है? ये मज़हब है, और हमारी जो रीजनल डिफरेंसेस हैं उसको आपने एलिमिनेट यानी ख़त्म करना है। सो दोस्तों, ये था हमारा पहला टॉपिक पाकिस्तान स्टडी का, सेमेस्टर 1 का, एलएलबी का, ठीक है, जिसमें आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान यानी नज़रिया पाकिस्तान के बारे में मैंने आपको आसान अल्फाजों में बताने और समझाने की एक छोटी सी कोशिश की है। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। टेक केयर। अल्लाह हाफ़िज़।